अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है जुल्म। बाज़ अहले इल्म ने जुल्म की 3 किस्में बयान की हैं। पहली किस्म यह है कि इंसान और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दरमियान जुल्म हो, और उसमें सबसे बड़ा जुल्म कफ़र व शिरक और नफाक है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, बेशक शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। दूसरी किस्म यह है कि खुद इंसानों के दरमियान जुल्म हो। सूरह शूरा में है, इल्ज़ाम सिर्फ उन लोगों पर है जो इंसानों पर जुल्म करते हैं। तीसरी किस्म यह है कि इंसान खुद अपने ऊपर जुल्म करे। सूरह फातर में है, उनमें से बाज़ अपने ऊपर जुल्म करने वाले हैं। अंजाम और हकीकत के एतबार से देखा जाए तो ये तीनों कस्में अपने ऊपर जुल्म करने की ही हैं, क्योंकि इनका नुकसान खुद इंसान ही को होता है। ख्वाह वो कुफर और शिरक करे या फसक को फजूर और मुनाफिकत, किसी का हक दबाए या हाथ और ज़बान से किसी को तकलीफ़ दे, खुदकुशी करे या अपने जिस्म और जान को नारवा तकलीफ़ में डाले। बहर सूरत दुनिया व आखिरत में इन हरकतों का खमियाजा खुद उसी को भुगतना पड़ेगा। सूरह यूनुस सीन में है, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानों पर कुछ भी जुल्म नहीं करता, लेकिन इंसान ही अपने ऊपर जुल्म करते हैं। सूरह तौबा में बाज़ जालिम और नाफरमान कौमों का जिक्र करने के बाद फरमाया गया, बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन पर जुल्म करने वाला नहीं था, बल्कि वो खुद ही अपने ऊपर जुल्म करने वाले थे। कुरान करीम में अगरचे जुल्म का लफ्ज़ मुख्तलिफ मानों में इस्तेमाल हुआ है, लेकिन रोज़मर्रा ज़बान में जब जुल्म का लफ्ज़ बोला जाता है तो उससे मुराद वो जुल्म होता है जो बंदे बंदों पर करते हैं। इंसान जना के अपनी फितरत के एतबार से जुल्म और जहूल है, इसलिए हर शख्स के अंदर जुल्म और जहालत का कुछ न कुछ हिस्सा ज़रूर पाया जाता है। अलबत्ता जिस शख्स के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला भलाई का इरादा करता है, उसे इल्म नाफ़े अता फरमा देता है और उसके दिल में रशद व हिदायत अलका कर दे देता है, और जब वो इल्म पर अमल करता है तो जुल्म से भी बचकर रहता है। और जिस शख्स के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला भलाई का इरादा ना करे, उसे अव्वल तो इल्म नाफ़े हासिल नहीं होता, और अगर वो उरूफ ख्वानी और किताब फहमी की हद तक इल्म हासिल कर भी ले तो उसे अमल की तौफीक नहीं होती। अगर उसे इल्म हासिल ना हो तो वो जहल में मुब्तला रहता है, और अगर तौफीक अमल ना हो तो वो जुल्म का मुर्तकिब होता है। इमाम इब्ने कीम रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाजों में यूं कह सकते हैं कि हर खैर की असल इल्म और अदल है, और हर शर की असल जहल और जुल्म है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अदल की हदूद मुकर्रर की हैं। जो शख्स इन हदूद से तजावज़ करेगा वो जालिम शुमार होगा, और वो उन तमाम वईदों का मुस्तहक होगा जो किताब व सुन्नत में जालिमों के लिए मज़कूर हैं। कुरान करीम को देखें तो वो जालिम और जालिमों की मजम्मत से भरा पड़ा है। कहीं फरमाया गया है, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला जालिम कौम को हिदायत नहीं देता। कहीं फरमाया गया है, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला जालिम कौम को हिदायत नहीं देता। कहीं फरमाया गया है, अल्लाह जालिमों को पसंद नहीं करता। कहीं फरमाया गया है, जालिमों का कोई मददगार नहीं। इंसानियत को जुल्म के तबाहकन असरात से बचाने के लिए कुरान ने मुसलमानों को एक बुनियादी हिदायत ये दी है कि नेकी और तकवा के कामों पर एक दूसरे की मदद करो, और गुनाह और तअद्दी पर एक दूसरे की मदद ना किया करो। जदीद दुनिया में नॉन कोऑपरेशन को मुजालिम की रोकथाम के लिए एक मौसर हरबा करार दिया जा रहा है, लेकिन कुरान ने यह नज़रिया सदियों पहले पेश किया था, और एक ऐसी उम्मत और जमायत भी खड़ी कर दी थी जिसने मुआशरती
سیاسی، فوجی اور معاشی میدانوں میں اس نظریہ پر عمل کر کے دکھایا۔ وہ خیر کے کاموں میں ایک دوسرے کے دست و باز وہ ثابت ہوتے تھے اور ظلم و تعدی میں تعاون نہیں کرتے تھے۔ اس عدم تعاون کا نتیجہ یہ نکلا کہ جہاں جہاں وہ اصحاب خیر پہنچے وہاں سے ظلم و ستم کا خاتمہ ہو گیا۔ وہ نہ صرف یہ کہ ظلم میں تعاون نہیں کرتے تھے بلکہ ظالم کا ہاتھ روکنے اور اس کا نتیجہ موڑنے میں بھی اپنی تمام صلاحیتیں صرف کر دیتے تھے، اس لیے کہ انہیں اسی چیز کی تعلیم دی گئی تھی۔ صحیح بخاری میں ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو فرمایا، تم اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر وہ مظلوم ہو تو اس کی مدد کی جا سکتی ہے، مگر ظالم کی مدد کیوں کی جائے؟ فرمایا، اس کی مدد یہ ہے کہ اس کو ظلم سے روکا جائے۔ اس طریقہ تعلیم کی جدت پر ایک نظر ڈالیے۔ ظالم کی مدد کی ترغیب دلا کر سننے والوں کے دلوں میں توبہ کی خلش پیدا کر دی، اور جب بظاہر اسی عجیب تعلیم کی طرف وہ بدل و جان متوجہ ہو گئے تو اس کمال التفات سے فائدہ اٹھا کر آپ نے یہ تلقین فرمائی کہ ظالم کی مدد کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو ظلم سے روکا جائے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مند احمد کی ایک حدیث میں ہے، آپ نے ظالم سے ڈرنے پر بھی وعید سنائی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جب تم میری امت کو دیکھو کہ وہ ظالم کو ظالم کہتے ہوئے بھی ڈرتی ہے تو پھر اس کی اصلاح سے مایوسی ہو جائے گی۔ دوسری روایت میں ہے کہ اس صورت میں میری امت کو زمین میں دسنے، شکلوں کے مسخ ہونے اور سنگ باری جیسے عذابوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ حدیث کے مطالعہ سے ظلم کے بہت سارے نقصانات سامنے آتے ہیں، ہم ان میں سے چند ایک کے ذکر پر اکتفا کرتے ہیں۔ ایک، ظالم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے غضب کا مستحق ہو جاتا ہے اور اس پر مختلف قسم کے عذاب نازل ہوتے ہیں۔ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ گرفت فرماتا ہے تو اس کی گرفت سے ظالم کو کوئی بھی نہیں چھڑا سکتا۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ظالم کو ڈھیل دیتا رہتا ہے، پھر جب اسے پکڑتا ہے تو اسے کوئی نہیں چھڑا سکتا۔ دوسرا، مظلوم کی بد دعا اس کے خلاف قبول ہوتی ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مظلوم کی دعا سے بچو کیونکہ وہ آسمان کی طرف ایسے چڑھتی ہے گویا وہ چنگاری ہے۔ تیسرا، ظلم کی وجہ سے ملک اور حکومتیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ چوتھا، ظالم قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہے گا۔ صحیح مسلم میں ہے کہ آپ نے فرمایا، میری امت میں دو قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں میری سفارش نہیں پہنچے گی، ایک تو ظالم اور غاضب بادشاہ، دوسرا دین میں غلو کرنے والا۔ میں ان دونوں کے خلاف گواہی دوں گا اور ان سے برات کا اعلان کروں گا۔ پانچواں، ظلم کا ارتکاب دل کی ظلمت اور قساوت کی دلیل ہے۔ چھٹا، ظالم سے مخلوق خدا نفرت کرتی ہے اور دور بھاگتی ہے۔ ساتواں، ظالم قیامت کے دن اپنی نیکیوں سے محروم ہو جائے گا اور اس کے کندھوں پر مظلوموں کے گناہوں کا بوجھ لا دیا جائے گا۔ آٹھواں، ظالم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نظر میں انتہائی ذلیل اور حقیر ہوتا ہے۔ نواں، ظالم کے لیے قیامت کے دن ظلمت ہی ظلمت ہوگی، اس سے جنت کی طرف جانے کا راستہ دکھائی نہیں دیگا۔ دسواں، ظالم کا ہاتھ نہ روکنے کی وجہ سے پوری امت کا نظم درم برم ہو جاتا ہے۔ شاید ہمارے آج کے انتشار کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ظالم کا ہاتھ روکنا تو کجا
الٹا اس کا ساتھ دیا جاتا ہے۔ آج کا ٹاپک یہیں پر مکمل ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔